السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میں ناک تک دم کر دیا ہے لوگوں نے، یار پاسورڈ بتاؤ، پاسورڈ بتاؤ۔ ٹھیک ہے، میں پاسورڈ بتا رہا ہوں، لیکن آپ نے اس ویڈیو کو فالو کرنا ہے۔ جس کو بھی پاسورڈ مل جائے اور جو بھی خوش ہو، وہ برائے مہربانی چینل کو یہاں پہ لائک کرے اور سبسکرائب کرے۔ ٹھیک ہے، یہ والا فائل جو ہے نا، جو نیو آیا ہوا ہے، اس کو بھی جو ہے نا شیئر کریں گے۔ پھر اگر زیادہ لائک اور سبسکرائبر آ گئے، تو پھر یہ پائنٹ والی فائل بھی ہم شیئر کریں گے۔ یہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں، ایک منٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ 21333464154 یہ والی فائل جو ہے نا، یہ ابھی نہیں ہے، اویلیبل نہیں ہے مارکیٹ میں، یہ بھی انشاءاللہ شیئر کریں گے۔ ٹھیک ہے، فی الحال آپ جو ہے نا پاسورڈ میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں، تو برائے مہربانی جس کو بھی پاسورڈ مل جائے، تھینکس، یہاں نیچے تھینکس ضرور کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔ ٹھیک ہے، یہ والی فائل جو میں نے اپلوڈ کی تھی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی پاسورڈ جو ہے نا، یہ والی پاسورڈ غور سے دیکھیں، جی جی ایس ایم اسپیس اکرام خان، یہ ہو گئی پاسورڈ۔ تو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھے گا۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔